رسولوں کی گلی ماریں گے ہمارے مستقل ماریں گے اصحاب گلی ماریں گے اور جو بھی کرتا ہے سرکار مدینہ کی شان میں تبرع بازی اس کو بارود کے چرے سے علی ماریں گے ارے میرے پیارے اتنا خاموشی کے ساتھ سنیں گے بولے سبحان اللہ اتنا ہلکا بولیں گے ایک بار بول دیں یا رسول اللہ جو بھی کرتا ہے سرکار مدینہ کی شان میں تبرع بازی اس کو بارود کے چرے سے علی ماریں گے اس کو بارود کے چرے سے علی ماریں گے بلا تاخیر بڑی تیزی کے ساتھ میں خطاب کرنے کے لیے دعوت سخن دیتا ہوں جس سے میری مراد حضرت علامہ مولانا عارف رضا چترویدی صاحب کہ وہ آئے ہم تمامی حضرات کے قلوب و اذہان کو منور مجلل فرمائے استقبال میں ایک شعر کیا کروں عادت سے مجبور کیا کروں عادت سے پریشان استقبال میں تو پڑھنا ہی ہے بولنے لگے کہ یا رسول اللہ میرے پیارے ایسے نہیں میرے پیارے آپ غلام ہیں آقا کی تو غلامی کا ثبوت ہیں ایک شعر آپ کی رہلی تک الحمدللہ میں اسی شعر کے ذریعے جانا اور پہچانا جاتا ہوں میرے پیارے بولنے لگے کہ یا رسول اللہ شاعر کہتا ہے اپنے قلم کو اٹھاتا ہے اور میرے پیارے جو اپنی قدموں کو اٹھا کر کے سرکار مدینہ کی شان پہ تبرع بازیاں کرتے ہیں گستاخیاں کرتے ہیں میرے پیارے اپنی قلم کی مار کیوں مارتا ہے سنے شاعر کہتا ہے کہ صرف گالی ہی نہیں کر لیں گے بہت ماریں گے صرف گالی ہی نہیں کر لیں گے بہت ماریں گے ہمارا جنات پکڑ لیں گے بہت ماریں گے ورنہ جنات پکڑ لیں گے بہت ماریں گے شاعر کہتا ہے کہ گرمی عشق میں جو لوگ پگھل جاتے ہیں گرمی عشق میں جو لوگ پگھل جاتے ہیں ہمارا بچپن وہ ساری مصیبت سے نکل جاتے ہیں اور کہہ دو وہ ہم سے ہوشیار ہے زمانہ ورنہ شیروں کو نکل جاتا ہے بہت سے کتے شیروں کو نکل جاتا ہے